एस्थेटिक केयर प्राइवेट लिमिटेड अपने तमाम करम फरमा मुअज़्ज़ज़ क्लाइंट्स को मतला करता है कि एस्थेटिक केयर एक प्राइवेट लिमिटेड इदारा है। इसके ज़ीरे साया 2 रजिस्टर्ड मशहूर ब्रांड्स बनाम केस और सम्स हैं। ये दोनों ब्रांड्स जल्द, बाल और नाखून की निगहदाश्त से मुंसलिक हैं। एस्थेटिक केयर प्राइवेट लिमिटेड अपनी कारोबारी पॉलिसी अपने मुअज़्ज़ज़ क्लाइंट्स के सामने वाज़ेह करता है कि एस्थेटिक केयर प्राइवेट लिमिटेड में किसी भी किस्म की सरमाया पॉलिसी या स्कीम नहीं है। एस्थेटिक केयर प्राइवेट लिमिटेड में किसी भी शुक्रिया मिन जानिब एस्थेटिक केयर प्राइवेट लिमिटेड। सर उसके लिए वैसे क्या करना चाहिए? किसके लिए बेटा? स्किन ये जो लूज हो जाती है ना, इसके लिए क्या करना चाहिए अगर ये सब कुछ भी? देखिए, अगर योगा की एक्सरसाइज पे जाएं आप, फेशियल योगा एक्सप्रेशंस की, स्माइल, एक तो वो उस तरफ तवज्जो दीजिए, वरना ये है कि जो इनके मूवमेंट्स हैं कि मिसाल के तौर पे फेस वॉश के मूवमेंट्स, वो अगर गलत होंगे तो लाइंस लूज होंगी, स्किन लूज होगी। और इसी तरह से अगर किसी गलत जगह से ये फेशियल करा रही जो इनके कॉन्टोर्स को समझ के ना करे, उसकी वजह से भी हो सकती है। इनकी इनटेक अगर कम है कैलोरीज की, उसकी वजह से भी कम हो सकती है। कैलोरीज आप इनकी बढ़ाएंगी, प्रोटीन इनके थोड़े से बढ़ाएं तो उससे कवर हो सकती है। क्योंकि इस एज में अगर ये एहतियात कर लेंगी तो कवर हो जाएगा, वरना आगे जाके फिर ये कवर नहीं होगा। अच्छा ना जी, थर्ड स्टेप पे आप आ जाइए। इसमें हम स्क्रब करेंगे और पपाया सीड विद ड्राई मिल्क पाउडर एंड अ लिटिल ऑफ अरोमा और रोज वाटर, उसके साथ मिला के हम एक खास कंसिस्टेंसी का पेस्ट बनाएंगे जो एप्लीकेबल हो एज अ स्क्रब। लेकिन एक बात मैं बता दूं, स्क्रब का हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा इस्तेमाल है अब तो। और दूसरी जो तकलीफ की बात है कि हम लोग क्लाइंट की डायरेक्शन पे काम करते हैं बनिस्बत इसके कि हम अपनी प्रोफेशनलिज्म को बरकरार रखें। उससे पहले भी मैं अर्ज करता रहा हूं कि मिस यूज ऑफ कॉस्मेटिक्स से जो प्रॉब्लम पैदा होते हैं वो बहुत ज़्यादा तकलीफ दे हो जाते हैं। इसको स्क्रब की जो सही उम्र है इस्तेमाल करने की, वो तकरीबन 30 साल के बाद है। उससे पहले स्क्रब्स इस्तेमाल ना किए जाएं तो ज़्यादा बेहतर है। और क्यों, इसको आप समझ लीजिए कि स्किन की कंडीशन, जो ग्लो खत्म होता, जो स्किन की कंडीशंस खराब हो रही हैं, उसका रीजन क्या है। इसको इस तरह से समझ लीजिए कि एक ग्लास है, इस ग्लास को अगर आप एक एमरी पेपर लगाएंगे तो ग्लास का जो ग्लेयर है, ग्लास का जो पॉलिश है, ग्लास की जो सरफेस है, वो खराब हो जाएगी। हाँ, हम कब एमरी पेपर लगाएंगे? जब वहां पे हम ये देखते हैं कि अनइवन स्किन टोन है, डेड टिश्यूज हमें नजर आ रहे हैं, डेड स्किन नजर आ रही है, उसकी रिमूवल के लिए स्क्रब का इस्तेमाल आया। लेकिन अब 16 साल की बच्ची भी स्क्रब इस्तेमाल कर रही है। दैट इज वेरी रॉन्ग। ये प्रोफेशनल एथिक्स के खिलाफ बात है। ये आप लोगों को चाहिए कि लोगों को आप सही तौर पर गाइड करें, सही तौर पर एजुकेट करें कि वो सही प्रोडक्ट का इस्तेमाल करें। वक्ती तौर पे तो वो बातें कड़वी जरूर नजर आएंगी उनको, लेकिन जब उनको आप अपने तरीके से समझाएंगे तो फिर उनकी समझ में आ सकता है। और उनके लिए एग्जाम्पल देना कि योर स्किन जस्ट लाइक ए ग्लास। अगर इस ग्लास को हम एमरी पेपर लगाएंगे, या उर्दू में हम कहते हैं जैसे रेगमाल लगाएंगे, तो उसका क्या हशर होगा। उसकी स्किन का जो टेक्सचर है, जो टोन है और जो इवननेस है, वो वैसे ही खत्म हो जाएगी। और उसके बाद जब आप उसको फिल करते हैं मेकअप से, केमिकल प्रोडक्ट से, तो वहीं वो रप्शंस, वही पिगमेंटेशन, वहीं दूसरी तमाम चीजें पैदा होना शुरू होती हैं। तो इट्स नॉट एडवाइजेबल 30 साल, या फिर कि जहां आप जरूरत महसूस करते हैं स्क्रब लगाने की, वहां कीजिए। लेकिन टीन एज में और स्पेशली 30 ईयर्स से पहले, क्योंकि एक बात समझ लीजिए कि ये कुदरत का एक निज़ाम है। डेड सेल्स को भी रिमूवल का एक कुदरत का निज़ाम है। वो उसी वक्त, जब तक कि पीछे स्किन जो होती है वो दूसरी स्किन लेयर नहीं आ जाती, वो डेड टिश्यूज जो है, वो खुद शेड नहीं हो। और डेड टिश्यूज खुद ब खुद शेड होते, उनको जब आप जबरदस्ती करेंगे
تو وہ تو اسکن کو نقصان دینے کی بات ہے. تو خواجہ صاحب آپ نے ملک کا کہا تو ملک 3 فارمز میں آتا ہے, فل کریم, ہاف کریم, اسکیم. تو کس ٹائپ کا ڈرائی ملک ڈالنا چاہیے؟ ایوری ڈے جو ہوتا ہے وہ ملک نہیں ہوتا ہے. آپ سوال آپ کا بہت اچھا ہے, یہ وضاحت ہو جائے لوگوں پر تو زیادہ اچھی ہے. اب اس میں وہی بات آتی ہے پروفیشنلزم والی, جہاں آپ ایکسس فیٹ دینا چاہتی ہیں, ڈرائی اسکن کنڈیشن ہے, تو وہاں آپ فل کریم ملک استعمال کیجیے. جہاں آپ کو نارمل اسکن کنڈیشن نظر آتی ہے تو وہاں 3% فیٹ والا اسکم ملک استعمال کیجیے, کیونکہ نارمل فیٹ ویلیو جو ملک میں ہوتی ہے دیٹ از 6%, اسکم ملک میں 3%. تو اس طرح سے آپ اس کو بیلنس کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ. جی اسٹارٹ کیجیے. ایک سوال ہے کہ اگر ہم کسی بھی قسم کے مطلب کسی قسم کی کمپنی کا کلینزنگ ملک پپیتے کے پیسٹ میں ملا کر استعمال کریں تو کیا ایسا ممکن ہے؟ دیکھیے, جو ریسرچ ہوتی ہے بیٹا, وہ ریسرچ جو ہم نے کی ہے وہ آپ تک ہم نے پہنچائی. یہ کیوں ایسا ایکسیپینٹ کا لفظ ہم نے استعمال, ہم اس میں 606 بھی استعمال کر سکتے تھے, ہم اس میں 022 کلینزر بھی استعمال کر سکتے تھے, ہم اس میں 303 بھی استعمال کر سکتے تھے, لیکن جو پیسٹ کے ساتھ سوٹیبل کمپوزیشن تھی وہ ہم نے استعمال کی, اور اسی بنیاد کو ذہن میں رکھا کہ یہ پروڈکٹ جو ہے صرف ایکسیپینٹ کے طور پر استعمال ہو. اگر کسی اور کمپنی کا آپ کوئی پروڈکٹ استعمال کر سکتے ہیں, کرنا چاہتے ہیں, تو 2 باتیں ہیں. ایک تو ٹرائی اینڈ ایرر والی بات, اور دوسری یہ کہ چونکہ مجھے اس کمپوزیشن کا کوئی علم نہیں ہے, لہذا میں کوئی سجیسٹ نہیں کر سکتا آپ کو. ان کی کمپوزیشن کیا ہوگی, وہ اس کے ساتھ میچ کرے گا کہ نہیں کرے گا, ریئیکٹ کرے گا, ان کے ایکشن کو جو اس کے ایکٹیو انگریڈینٹ ہے اس کو, اس کی افادیت کو ختم کر دے گا, یہ میں پری ہینڈ نہیں کہہ سکتا. ایک پیپر آپ کو دیا جا رہا ہے, اس میں پلیز اپنے کیپٹل لیٹرز میں اپنے نام, سلون کا نام, ٹیلی فون اور ایڈریس ضرور بھر دیجئے, سو دیٹ کہ جب آپ کے سرٹیفکیٹس تیار ہوں تو اس میں صحیح آپ کے نام کی اسپیلنگ کے ساتھ تیار ہوں. پپایا سیڈ کے لیے میں نے پہلے بھی عرض کیا, پپایا سیڈ کو پہلے کرش کیجئے, کرش کر کے ان کو گرائنڈ کیجئے, گرائنڈ کر کے ان کو سیو سے, ذرا موٹی سیو, چھنی یا کپڑا کوئی ایسا کہ جس سے آپ اس پیسٹ کو نکال سکتے ہیں, اس کو نکالیے, اور پھر اس کو ایون جو فارم ہے پیسٹ کی اس کو استعمال کیجیے. اسکرب لگا کے کچھ عرصے کے لیے چھوڑ دیجیے تاکہ اس کے ایکٹیو انگریڈینٹ جو ہیں وہ فیس پہ اسکن کے ساتھ پینیٹریٹ کرنا شروع کریں, اور پھر اس کو پیل کریں. دو سوال آئے ہیں کہ پپایا فروٹ کے علاوہ اگر کوئی اور فروٹ ڈالنا ہو تو یہ طریقہ استعمال ہی ہوگا یا کوئی اور طریقہ استعمال. پہلے دیکھیے, اگر کسی کو کیمسٹری کی بنیاد پر یہ علم ہے کہ اس فروٹ میں کیا کمپوزیشن ہے اس فروٹ کی, جو کہ میں سمجھتا ہوں بہت
یہ اسپیشلسٹ جاب ہے. ویسے اگر آپ لوگ کرنا چاہتے ہیں تو کیجیے. میں نے جیسے عرض کیا ٹرائی اینڈ ایرر والی بات تو ہے ہر جگہ پہ موجود ہے. آپ اپنے طور پہ کچھ ایکسپیریمنٹ کرنا چاہتے ہیں کیجیے. لیکن ابھی میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ ہم نے یہ سلیکشن اس لیے کیا 011 کا یا کسی اور جیسے ابھی آگے جو چیز آنے والی ہے 003 کا کہ ان کی جو کیمیکل کمپوزیشن ہے وہ ان ایکٹیو انگریڈینٹ کے ساتھ میچ کریں, ان کو ڈسٹرب نہ کریں, ان کو خراب نہ کریں. یہ تو ایک صحیح طریقہ کار ہوگا. ادروائز میرا خیال ہے کہ کسی اور طرف نہ جائیں تو زیادہ بہتر ہے. یہ میں اس لیے بھی کہتا ہوں کہ جو زیادہ جانتا ہے وہ زیادہ پریشان ہوتا ہے. میں تو پریشان ہوں گا. ایک اور سوال ہے کہ پپایا کے علاوہ اور کون سے فروٹ ہیں جن سے ہمیں یہ انزائم مل سکتے ہیں؟ ہر وہ تمام چیزیں جو گلانے میں استعمال ہوتی ہیں اس میں موسٹلی انزائم یا ایسڈز ہوتے ہیں. لیکن یہ کہ پہلے اس کو سلیکٹ کرنا پڑے گا کہ آپ پہلے چوز کرنا پڑے گا کہ آپ کون سا فروٹ استعمال کرنا چاہتے ہیں اور ان کی کمپوزیشن کیا ہے. جی یہاں پر ایک کالر میں کھیرے کا استعمال بہت زیادہ. کھیرے میں چونکہ آپ یہ پوچھ سکتے ہیں مجھ سے کہ کھیرے میں کیا چیز ہے جس کی وجہ سے وہ استعمال ہوتا ہے. کھیرے میں وائٹامن اے چونکہ زیادہ ہوتا ہے لہذا اس لیے اس کو, کیونکہ وائٹامن اے جو ہے اسکن وائٹامن کے طور پہ بھی دیا جاتا ہے. جیسے ہم نے پہلے بھی عرض کیا تھا اس کلاس میں کہ رویگون ٹیبلٹس عموماً ہم اسکن کی کنڈیشنز کو امپروو کرنے کے لیے دیتے ہیں. روش کی ایک پروڈکٹ ہے, روش سوئٹزرلینڈ کی کمپنی ہے, وائٹامن اے, ای اور B6 اس کی کمپوزیشن ہے. تو اس کو اسکن وائٹامنس کے طور پہ دیا جا سکتا ہے. خاص طور پہ ایکنی کے اندر بھی آپ اس کو دے سکتے ہیں. دوسرا ٹماٹر میں جو ہوتا ہے وہ وائٹامن سی ہے جس کی وجہ سے اس کو استعمال کیا جاتا ہے. لیکن جو کمپوزیشنز یہاں دی جا رہی ہیں اور جو ریشو پروپورشنز آپ کو دیے جا رہے ہیں یہ ہماری لیب میں چونکہ ٹیسٹڈ ہے اور ہم نے اس پہ ریسرچ کی, ورک آؤٹ کیا, اس لیے آپ کو یہ آتھینٹک 100% آتھینٹک وے آف ڈوئنگ فیشنس. میں جب تھائی لینڈ میں تھی تو وہاں پہ بہت زیادہ مطلب جو فریش فروٹ فیشیلس کیے جاتے ہیں وہ کیلے سے کیے جاتے ہیں. جی. اور فار ڈرائی اسکنس کیونکہ ان کا کہنا ہے کہ اس میں وائٹامن اے اینڈ ڈی ہوتا ہے. جی. پلس فیئرنیس کے لیے وہاں جو ہے بند گوبھی کے فیشیلس کیے جاتے تھے. تو یہ کس حد تک دونوں صحیح کے لیے ہیں کیا ہماری اسکن کے لیے؟ نہیں, آپ کی اسکن کے لیے بھی. کہنا تھا کہ بند گوبھی میں آکسیجن جو ہوتی ہے وہ سب سے زیادہ ویجیٹیبلس میں ہائی جو ہوتی ہے آکسیجن وہ بند گوبھی میں ہوتی ہے. تو آکسیجن سے جو ہے یہ فیئر ہو جاتا ہے اور ڈرائینس جو ہے کیلے سے ختم ہو جاتی ہے. ڈرائینس کیلے سے ختم ہو سکتی ہے اور بنانا آپ استعمال کر سکتے ہیں. 2 فیشلز اور ہیں جن پہ ہم نے کام کیا کیونکہ وقت کی تنگی ہے اس لیے ہم آج وہ 2 فیشلز کا اس میں بنانا فیشل بھی ہم نے بتایا تھا. بنانا کو بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں. کیبج کے لیے جتنے بھی گرین ویجیٹیبلز ہوتے ہیں اس میں موسٹلی وائٹامن اے پایا جاتا ہے. تو میرے اسسمنٹ سے یا میری جو علم ہے وہ وائٹامن اے جو ہے اس کی وجہ سے اسکن جو ہے وہ بہتر ہوتی ہے. آکسیجن کا جہاں تک تعلق ہے میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ ہمیں آکسیجن باہر سے دینے کا کوئی تصور ہی ہمارے پاس نہیں. آکسیجن تو ہمیں مل ہی رہی ہے. آپ ایکسیسو آکسیجن دے کے کیا کریں گے؟ یہ تھوڑا سا ایک ڈفرینس آف اوپینین ہے. ضروری نہیں ہے کہ یہ بات جو میں کہہ رہا ہوں نہیں کوشن میں اس ریفرنس سے بات کر رہا ہوں کیونکہ عموماً یہ بات آ رہی ہے جیسے آکسیجن فیشلز ہو رہے ہیں تو آکسیجن ماسک لیے جا رہے ہیں. آکسیجن تو بھائی آکسیجن تو ہم لے ہی رہے ہیں سانس کے ذریعے. ہاں ہمیں بڑھاپے سے بچنے کے لیے کیا چیز چاہیے؟ وہ چاہیے اینٹی آکسیڈنٹ. آپ آکسیجن دے کے اس آکسیجن میں تو ہم بوڑھے ہو ہی رہے ہیں.
تو ہم بڑھاپے سے بچنے کے لیے اینٹی آکسیڈنٹ استعمال کرتے ہیں وائٹامن ای. وائٹامن ای کا جو استعمال ہے وہ اینٹی آکسیڈنٹ کا ہے، اس لیے کہ وہ چونکہ آکسیجن کی ہمارے جسم میں جو مقدار زیادہ ہو جاتی ہے اس کو کم کرتا ہے تاکہ ہم بوڑھے نہ ہوں. تو یہ ایک بڑا عجیب سا کنفیوژن ہے جو کم ذہن کے لوگوں مطلب کم علم کے لوگوں نارملی ان لوگوں کا کانسیپٹ ہے کہ شہروں میں جو آکسیجن ہوتی ہے وہ اتنی نہیں ہوتی جتنی ہمیں نیڈ ہے، تو اس لیے وہ اسکینس پہ ایکسٹرا الگ سے دیتے ہیں. یہ یورپ کا کانسیپٹ ہے کیونکہ وہاں جب یورپ میں برف باری وغیرہ ہوتی ہے تو اس زمانے میں وہاں جو ماسک دیے جاتے ہیں وہ سلنڈر ہوتا ہے اور we gave 2 or 3 seconds oxygen on the skin. جی ایسی جگہوں پر دیکھیے پھر اب جو بات آپ نے کہی نا، پھر وہ جو سطح سمندر سے اونچے علاقے ہیں وہاں آکسیجن کی کمی ہے. ایون اگر آپ ہمارے مری اور کاغن ویلی پہ چلے جائیں تو وہاں آکسیجن کی کمی ہے. وہاں ہائپر ٹینسو لوگوں کو جانا ہی نہیں چاہیے، وہاں جو کارڈک پیشنٹ ہے وہاں جانا ہی نہیں چاہیے ان کو. ہاں جس کو جانا چاہیے وہ ٹیوبرکلوسس کے پیشنٹ ہیں، ان کو جانا چاہیے جہاں ان کو آکسیجن کی زیادہ ضرورت ہے. تو یہ پھر وہ اس ویدر کی وجہ سے بات آ گئی کہ جہاں کنڈیشنز ایسی ہیں کہ آکسیجن کی کمی ہے تو وہاں دینا وہ بات مناسب ہے. لیکن ہمارے اس ویدر کے اندر نو، وہاں آکسیجن کی جتنی آکسیجن کی ہمیں ضرورت ہے وہ مل رہی ہے، اور آکسیجن فیشل دینا میرے حساب سے مناسب ہے. چہرے پہ بیٹا آپ جب ہم بول رہے ہوتے ہیں اس وقت آپ کی توجہ جو ہے وہ کہیں بٹی بھی ہوتی. میں نے شاید یہ سوال کل بھی آیا تھا اور شاید ایک روز پہلے بھی آیا. دلوں میں جو مین ریزن ہوتا ہے وہ بروکن کیپلریز کی وجہ سے ہوتا ہے، اور بروکن کیپلریز سے وہ جب ایک اسپاٹ بنتا ہے دل کا، ایسے لوگوں کو کہ جن کو دل زیادہ بننے کی شکایت ہوتی ہے عموماً دیکھا گیا ہے کہ ان کا شوگر انٹیک لیول جو ہے وہ بہت زیادہ ہوتا ہے. اگر شوگر انٹیک لیول زیادہ ہے تو بھی یہ تکلیف پیدا ہو سکتی ہے، اور یہ شوگر انٹیک لیول سے وائٹامن سی کی ڈیفیشنسیز پیدا ہوتی ہیں. تو ایسی صورت میں پھر ان کو وائٹامن سی دیا جاتا ہے. ایک ریزن جو انٹرنل سسٹم سے آئے، باہر سے جو چیزیں آتی ہیں اس میں ایکسیسو ہیٹ کی وجہ سے جو اسکن کے نیچے جو کیپلریز ہیں وہ بسٹ ہو جاتی ہیں. وہ جب بسٹ ہو جاتی ہیں تو اسی جگہ نشان چھوڑ جاتی ہیں. تو ایسے لوگوں کو اگر آپ وائٹامن سی کھانے کے لیے دیں اور اس کی 2-3 مختلف قسم کی ٹیبلٹس ہوتی ہیں، اسکاربون جیسے ہے وہ آپ دے سکتے ہیں. اسی طرح سے کیلشیم کے ساتھ CAC-1000 ہے وہ دے سکتے ہیں. یا ایک اور ابھی ایبٹ کی پروڈکٹ آئی تھی ایک ایبوکول آپ دے سکتے ہیں. یہ ڈرنکیبل ٹیبلٹس ہیں. ایک ٹیبلٹ دن میں ڈالا، کسی وقت گلاس پانی کے اندر پی لیا تو اس سے وہ تکلیف جو ہے دلوں کی تکلیف جو ہے وہ ہیل اپ ہو جائیں گے، اور ان میں جو کیپلریز ہوتی ہے ان میں ریزیلنس کم ہو جاتی ہے، جو کھچاؤ والی کیفیت اس وجہ سے وہ پھٹ جاتی ہے. جب بلڈ فلو تیزی سے جاتا ہے تو وہ پھٹ جاتی ہے، پھٹ کے وہیں تیل بچ جاتا ہے.
तो अगर उनमें ताकत होगी तो फ्लो जो है ब्लड का प्रॉपरली गुजर जाएगा, तो फिर ब्रोकन कैपिलरीज नहीं हो, और उसको तवानाई के लिए विटामिन सी एंड कैल्शियम जरूरी होता है। हाँ जी, अब कैसी नजर आ रही है आपको बेटा सीमेंट की? थैंक यू। अच्छा रिजल्ट है। अब आप ये गौर कीजिए, ये सारी बुनियाद बेटा है इस बात की कि आप अपने इल्म में किस हद तक डूबे हुए हैं। ये उस पागलपने की बात कह लीजिए कि एक एक चीज में से आप कुछ निकाल के ला रहे हैं, और हर वक्त हमारा काम बहैसियत केमिस्ट के ये कि आप तक वो चीजें पहुंचाई जाएं जो 100% दुरुस्त हों, उनमें किसी किस्म की कोई मुबालगा आराई ना की जाए, किसी चीज को बढ़ा चढ़ा के पेश ना किया जाए, सो दैट कि आपके पास जो इल्म पहुंचे वो इतना सॉलिड इल्म पहुंचे कि जिसको कोई शेक ही ना कर सके। श्योर ग्रीन एप्पल आजकल बहुत बोल रहे हैं, सुन रहे हैं लोग कि ग्रीन एप्पल का बेटा थोड़ा सा माइक्रोफोन पास। ग्रीन एप्पल का फेशियल, तो ग्रीन एप्पल किस स्किन पे यूज कर सकते हैं? आप ग्रीन एप्पल से आपकी क्या मुराद, जो फ्रूट है? देखिए, ग्रीन एप्पल अगर आप इस्तेमाल करेंगी तो स्किन टोन जो है ना बेटा डार्क होगा। ग्रीन एप्पल का फेशियल उस एंगल से मत लीजिए जी, डार्क करेगा। आयरन और एंजाइम मिलने के बाद स्किन कम्प्लेक्शन को वो डार्क करेगा, क्योंकि जो स्किन के अपने एंजाइम है वो उसके साथ मिलके आयरन को चिलेट करेंगे और वो वहां पर डिपॉजिट आएगा तो स्किन टैन होगी। आई थिंक कि इन पे बहुत ज्यादा हमें रिजल्ट बहुत वाज़ेह नजर आ रहा है। जी बेटा, देखिए कंपोजिशन का फर्क आ गया ना। केले में विटामिन ए भी है, केले में विटामिन डी भी है, केले में आयरन जो है वो पत्तों में ज्यादा है, उसके फ्रूट में जब राइप हो जाता है वो, हाँ क्या वो उसकी बेटा फर्मेंटेशन काला नहीं होता वो जब वो जैसे कहना चाहिए कि ऑक्सीडेशन उसकी होती है तो वो गलना शुरू हो जाता है, वो काला नहीं पड़ता है, उसमें आयरन लेकिन बहुत कम हद तक जो स्किन को टैन नहीं करेगा। इनकी फोरहेड की जो टू टोन थी तकरीबन खत्म हो चुकी है और चिन भी इनकी काफी हद तक इम्प्रूव हो चुकी है। सिर्फ ये बेटा मैंने वही अर्ज किया ना, फ्रूट फेशियल पील, अब फ्रेश फ्रूट पील जो है इसी को कहते हैं। इसको बताने का मकसद आपका ये था, हमारा ये था कि इससे आप अगर फायदा उठाना चाहते हैं तो आप उठाइए। वो जो केमिकल पील है, जो लेजर हैं, जो इस तरह की नुकसानदेह चीजें हैं, उनसे तो आप बच सकते हैं। Thank you. नजदीक से कोई आके देखना चाहता है तो जरूर आके देखिए, दे आर मोस्ट वेलकम। कोई पास से आके देखना चाह रहा है तो देखिए। अब नाउ वी विल मेक पपाया पेस्ट, पपाया मास्क। और पपाया मास्क के लिए पपाया पेस्ट इन फुलर्स अर्थ with little of aroma or rose water to adjust the consistency। 077 जो है उसका नंबर है आर्टिकल का हमारे फुलर शर्ट का, और इसको पपाया पेस्ट के साथ हम बनाएंगे।
ریشو اس میں مینشن نہیں ہے, اس میں وہی 1:3 کا ریشو آپ لیجئے اور تھوڑا سا روز واٹر یا اروما واٹر شامل کر کے اس کا پیسٹ بنا لیجیے اگر ضرورت محسوس ہوتی ہے آپ, کیونکہ بہت سی کنڈیشنز میں ضروری نہیں ہے کہ پپایا میں اتنا موئسچر یا واٹر ہو کہ جو پیسٹ اچھا بنائے. وہاں ضرورت آپ کو پڑتی ہے تو آپ ملا سکتے ہیں, بنا سکتے ہیں. وہ ہمارے ساؤنڈ میں ڈسٹرب کرتا ہے. وہ اے سی کو کیا ہوا پیچھے والے؟ اچھا 2-3 منٹ کے لیے کھول دیجیے اے سی, پھر بند کر دیجیے گا. اے سی کھول دیجیے, تھوڑی دیر کے لیے کھول دیجیے. آپ کو سردی لگ رہی ہے تو آپ ایسا کریے, آپ پیچھے چلے جائیں, ان کو آگے بھیج دیجیے. اچھا آپ فین بند کر دیجیے, اے سی آن کر دیجیے تاکہ وہ ایگزاسٹ کر سکیں. سر اس کو اسٹیل کے یہ اسپون سے مکس کرنے سے کچھ جی ایسا تو نہیں ہوگا؟ یہ جو مکسنگ ہے ہم اسپون سے یہ جو کر رہے ہیں اس سے کوئی ایسا اب اتنا بھی یہ اسٹرانگ نہیں ہے کہ وہ میٹل کو ریئیکٹ کرنا شروع کر دے, لیکن ایک لحاظ سے اچھا ہے. اگر آپ پلاسٹک استعمال کرتے ہیں تو اچھا ہے, لیکن یہ کہ ایز سچ اس میں کوئی ایسی پریکاشنز نہیں. آپ کو مجھے نظر کون نمبر سے تو بتاؤ کہاں. بلائیے. Observation is very important. You can minimum 15 minutes, 20 minutes آپ چھوڑیے. یہ آپ کی تو پریکٹس ہے, اگر ایک نہیں ہوتا تو زیادہ بہتر ہے. Like to come? All right, آئیے آپ. آپ کی کتنی آنکھیں ہیں؟ زیادہ اچھی خاصی ہو رہی ہے. آ جائیے.
ले नहीं रहे कुछ। थोड़ी सी क्लीनिंग वाला करते हैं आइए वॉश करा लाइए, हाँ वॉश करके आइए बेटा, वॉश कराइए। इनको एक्नी सिंप्लेक्स का प्रॉब्लम है। ट्रीटमेंट इन्होंने कोई नहीं लिया, अपने तौर पे क्लींजिंग वगैरह करती रहती हैं, और अंदाज़ा मेरा ये है कि ये थोड़ी सी कोई इनकी एक हैबिट है जिससे ये बढ़ी। स्क्रैचिंग की बेटा हैबिट है आपको? स्क्रैचिंग की हैबिट है? नहीं, मैं चॉकलेट बहुत खाती हूँ। चॉकलेट्स बहुत खाती हैं, चलिए वो वाज़ेह हो गई बात। तो ये मोस्ट प्रोबेबली उसी वजह से इनको ज़्यादा महसूस होती है। श्योर ये है कि इनके वैसे बॉडी पर भी एक्नी है, स्पॉट्स हैं। हाँ, तो वो मैंने पहले भी एक्नी के फेशियल्स में आपको मैंने बताया था कि ऐसी एक्नी भी होती है कि जो चेस्ट पे भी होती है और बैक पे भी होती है, और जो सिक्रीशंस आती हैं बॉडी की, अगर उस वक्त मैंने कहा था आपसे कि ड्राई स्किन कंडीशंस के ऊपर इस तरह की एक्नी ज़्यादा होगी। इनकी स्किन जो है ऑयली नहीं है, इनकी स्किन तकरीबन नॉर्मल है। बहरहाल इसके लिए जो हमारी सजेशंस हैं फ्रेश फ्रूट में, इसमें हम ग्रीन कोकोनट को हमने बेस बनाया। ग्रीन कोकोनट प्लस ऑरेंज पील पाउडर, ये दो खास एक्टिव इंग्रेडिएंट हैं इस ट्रीटमेंट के लिए। इनके एक्टिव इंग्रेडिएंट में जैसे ऑरेंज पील में वोलेटाइल ऑयल्स कुछ ऐसे होते हैं ऑरेंज पील पाउडर के अंदर कि जो काफ़ी हद तक एक्टिव होते हैं, सदियों से इस्तेमाल होती आई भी है ऑरेंज पील, या संतरे का छिलका जिसे आप कहेंगे, नारंगी का छिलका। और इसमें इसके अलावा जो एक्टिव इंग्रेडिएंट हैं दैट इज ग्लूकोसाइड्स, 3 ग्लूकोसाइड्स हैं इसमें हेस्पेरिडीन, आइसोपेरिडीन और ओरेनेटामेरिन। इसके अलावा एक एंजाइम इसमें शामिल है, ख़ास तौर पे जो कोकोनट वाटर हम लेंगे उसमें ऐसे एंजाइम हैं कि जो टोन को, कॉम्प्लेक्शन टोन को हेल्प आउट करते हैं, इवन आउट करते हैं, और उसके साथ साथ टोन को ब्राइटन भी करते हैं। पहला जो क्लेंजर हम बना रहे हैं उसमें विल टेक 2 टेबलस्पून ऑफ ग्रीन कोकोनट वाटर। पानी वाला कोकोनट चाहिए आपको, ग्रीन कोकोनट जिसमें पानी होता है, वही पानी हमने इस्तेमाल करना है। यूजुअली जो फर्स्ट स्टेप हमारा है, वी विल क्लीन द स्किन विद द रोज वाटर, विल मेक श्योर कि इनकी स्किन ट्रीटमेंट के लिए तैयार है, और उसके बाद फिर ट्रीटमेंट हम शुरू करेंगे। ज़्यादातर ये जो फेशियल है ये एक्टिव होगा एक्नेशियस स्किन, स्मॉल पस्टुलास और इन्फ्लेम्ड पिंपल्स पे। जो क्लींजर हम बनाएंगे उसमें 2 टेबलस्पून ग्रीन कोकोनट वाटर with 1 tablespoon of 011 to make a cleanser। 2 टेबलस्पून ग्रीन कोकोनट वाटर होगा इसमें, और 1 टेबलस्पून 011 क्लेंजर होगा। उसको मिला के पेस्ट करके फिर हम क्लेंजर बनाएंगे। अभी ट्रीटमेंट के लिए स्किन तैयार की जा रही है टू मेक श्योर कि इनकी स्किन के ऊपर कुछ सिक्रेशंस वगैरह मौजूद ना हो।
एक वॉश और दीजिए.